السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، اور امید کرتا ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج یہ نیو ولاگ سٹارٹ کر رہا ہوں سعودی عرب طائف سے۔ ابھی آج جا رہا ہوں میں نماز پڑھنے کے لیے، جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں ہم دونوں۔ اور یہ دیکھ سکتے ہیں طائف کے گلیوں کا نظارہ، روڈ کا۔ اور میں جمعہ کی نماز کے بعد جو ترکاری کی منڈی لگتی ہے نماز کے بعد مسجد کے باہر، آج وہ دکھائیں گے ہم۔ آج چلیے جا رہے ہیں، آج ہم ترکاری کی منڈی نماز کے بعد پھر آپ کو بتائیں گے، آپ دیکھنا ضرور اور ویڈیو میں بنے رہنا، اور ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا چینل کو ضرور۔ چینل کو سبسکرائب کریے یار، چینل ابھی یہ بند ہو چکا تھا، ابھی کھلا ہے اسی لیے ویڈیو سنے داروں تھا۔ یہ یہاں کا پٹرول پمپ ہے طائف کا، ہے جب سعودیہ کا پٹرول پمپ ہے، مگر تو ہم آ گئے ہیں مسجد کے پاس۔ یہ دیکھیے مسجد، خوبصورت مسجد ہے، بہت ہی خوبصورت مسجد ہے، ماشاء اللہ اندر سے بھی بہت ہی خوبصورت مسجد ہے۔ ڈائریکٹ وہاں سے خرید لینا پھر، یہ دیکھیے دیکھیے ابھی آپ کو بتاؤں گا کہ ابھی تو دکانیں لگ رہی ہیں یہاں پر ترکاری کی۔ یہ دیکھیے ابھی سے آ رہے ہیں، سب جمع رہے ہیں، ابھی تو یہ نماز کے بعد سے شروع ہوگا یہاں پہ۔ ان کے ریٹ بھی بتاؤں گا میں آپ کو، کیا ریٹ ہے یہ ایک ایک کا۔ دیکھیے اب دیکھیے، یہ دیکھیے نماز کے بعد ہم لوگ نکلے، ابھی نماز کے بعد کیا منظر ہے دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھیے سب ترکاری، ابھی میں سب کریٹ بتاؤں گا۔ یہ جو ٹماٹے ہیں یہ 10 ریال کے ہیں، ٹماٹر جو بھی باقی چھوٹی ہوئی ہے، لوکی میں جو بھی سبزی ہے، سب 5 ریال کی ہے۔ یہ 10 ریال کا ہے جام، دیکھیے ادھر ایسی لگتی ہے نماز کے بعد منڈی ادھر مسجد کے پاس، ہمیشہ ہر روز جمعہ، ہر جمعہ کے بعد ادھر منڈی لگتی ہے ادھر۔ یہ پتہ گوبھی اور ایک کدو، ہم بھی کچھ لیں گے یہاں سے ترکاری وغیرہ۔ یہ پھول گوبھی میں نے پوچھا اس سے، یہ ایک بتاتا ہے 5 ریال کا، نیمبو بھی 5 ریال کا بتاتا ہے، یہ بھی جو بھی بٹی میں جتنا بھی سامان ہے سب 5 ریال کا ہے۔ ترکاری بتاتا ہوں میں بھی آپ کو، ترکاری میں نے کھا لیا ہے، یہ کدو لیا ہے ہم نے، بس یہ کدو لے لے کے پھر ابھی جا رہے ہیں ہم، کدو لے لے کے پھر اس کو بنائیں گے۔ بس ملتا ہوں ایسے اگلے ویڈیو میں، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریے، ملتے رہیں گے ایسے اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، دعا میں۔